सकता हूँ। साथ साथ गोस्वामी जी रामायण में बताए हैं
بحان پھولا کو ان آدموں سے رسگتی کر کے راج محبان چل گئی. اس دن سے بحان پھولا لوٹ کر کبھی راج محبان بھی نہیں آئی بھی آجی. تو تمہاری بیچار کیا ہو رہی ہے دیکھی بھی آجی کتنی راج محبان کی شکی ہے سب کو دل میں للتا ہے سے بحان پھولا سے ملاقات کی نکی بھی آجی. تو اور کیا تاجی ہو بحان پھولا کی گولی راج محبت ہے دیکھے بھی آجی وہ جس دن سے بحان پھولا Oh, yeah, brother, let's go.
तुम कहती हो तो मैं जाने का ये तैयार हूँ। बाबा की विश्वकर्मा का कृपा होगा वही होगा।